حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ويرضى. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. پیارے اللہ رحیم مولا کریم آقا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، آمین، ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، آمین، اللہ یہ خانقاہی مجلس کو قبول فرما، آمین، مجلسوں کو قبول فرما، آمین، ٹوٹی فوٹی محنتوں کو قبول فرما، آمین، عالمگیر ہدایت کا ذریعہ فرما، آمین، پورے عالم والوں کو ہدایت عطا فرما، آمین، پورے عالم والوں کو اور ان کی قیامت تک کی آنے والی نسلوں کو اللہ اپنے خزانے غیب سے ہدایت عطا فرما، آمین، ہدایت کی ہوائیں چلا دے، آمین، ہدایت کی ہوائیں چلا دے، آمین، امت کی ہوائیں چلا دے، آمین، امت کے حال پر رحم فرما، آمین، امت کو عزت رفتہ، عظمت رفتہ، شان رفتہ، شوکت رفتہ عطا فرما، آمین، امت کو اپنا کھویا ہوا دین دے دے، آمین، کھویا ہوا قرآن دے دے، آمین، کھویا ہوا وقار دے دے، آمین، جو ایمان والے چلے گئے اللہ عجید کی رات ہے، بہت سے لوگوں کو کسی کو اپنے ابو کی یاد آئے گی، کسی کو اپنی اماں کی یاد آئے گی، اللہ ایک خوشی کا دن ہے، جن کے والدین چلے گئے ان کی قبروں کو نور سے منور فرما، آمین، جن کے والدین موجود ہیں اللہ ہمیں ان کی خدمت کی توفیق عطا فرما، آمین، بہت سے ایمان والے چلے گئے اللہ آج اپنی قبروں میں ہیں، ایک ایک سبحان اللہ کے محتاج ہو چکے ہیں، اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دی، ایمان والے موجود ہیں اللہ سب کو توحید پہ جمع، شرک و بدعت سے بچا، اللہ پورے عالم والوں کو اور ان کی قیامت تک آنے والی نسلوں کو اپنے خزانے غیب سے ایمان عطا فرما، اللہ ہم لوگ ابھی چومو کی سرزمین پر ہیں، یہاں والوں نے ہماری بہت خدمت کی اللہ، بہت ساتھ دیا اللہ، بہت ساری مجلسوں میں شریک رہے، ساری مستورات نے بھی بڑی قربانیاں دی، اللہ چومو والوں کو نواز دیا، چومو کے ماحول کو مدنی ماحول بنا، یہاں کے معاشرے کو مدنی معاشرہ بنا، ہر گھر میں دو دو تین تین حافظ عالم ہو، اللہ چومو کی بستی کو مثالی بستی بنا دے، مثالی نمونہ بنا دے، یار اللہ پورے عالم والوں کو صحیح سمجھ عطا فرما، ہدایت عطا فرما، ہدایت کی ہوائیں چلا دے، آمین، اللہ آخر میں ایک گزارش یہ ہے ہم سب کو محبت کی نظر سے دیکھ، آمین، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین.